بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، الرحمن الرحیم جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے، مالک یوم الدین مالک ہے جزا کے دن کا، بدلے کے دن کا مالک ہے، ایاک نعبد تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما، صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا اور نہ ہی بھٹکے ہوئے لوگوں کا راستہ. سورہ فاتحہ کی جو تیسری آیت ہے مالک یوم الدین، اس کے حوالے سے ہم نے کچھ گفتگو کچھ باتیں عرض کی تھیں، آج بھی اسی آیت سے متعلق کچھ اہم باتیں عرض کرنی ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اگلی آیت اس کا کل سے درس کریں گے انشاءاللہ. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا مالک یوم الدین، کہ میں بدلے کے دن کا مالک ہوں. اب اگر دیکھا جائے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انسانوں میں فیصلہ فرمائیں گے، جس نے گناہ کیا ہے اس کو اس کے گناہ کا بدلہ، جس نے نیکی کی ہے اس کو اس کی نیکی کا بدلہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو یہ نہیں فرمایا کہ میں قاضی ہوں یا میں جج ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں مالک ہوں. یہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد نہیں فرمایا کہ میں قیامت کے دن کا قاضی ہوں یا قیامت کے دن کا جج ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن کا مالک ہوں، بادشاہ ہوں. علماء نے اس کے اندر ایک بہت ہی عجیب نقطہ بیان کیا ہے کہ جو جج ہوتا ہے یا قاضی ہوتا ہے وہ جتنا بھی پاور فل ہو جائے، اگر کوئی چیف جسٹس ہی بن جائے، تو بہرحال وہ اس ملک کے قانون کا پابند ہوتا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک ملک کا قانون کسی مجرم کو یہ سزا تجویز کرے کہ اس کی سزا قتل ہے یا اس کی سزا اتنے سال جیل میں گزارنا ہے، یا کوئی بھی سزا قانون تجویز کرے، کسی چیف جسٹس کو بھی یہ اختیار نہیں ہوتا کہ وہ اس قانون کو چھوڑ کر اور اپنے ثوابدیدی اختیارات استعمال کرتے ہوئے اس کو معاف کر دے. اس لیے کہ جج بھی قاضی بھی قانون کا پابند ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو فرمایا کہ میں قاضی نہیں ہوں، میں مالک ہوں. بادشاہ کا اختیار قاضی سے اور جج سے بہت زیادہ ہوتا ہے. بادشاہ کے اختیار میں یہ بات بھی ہوتی ہے کہ وہ اگر کسی مجرم کو معاف کرنا چاہے تو وہ اس مجرم کو اپنے ثوابدیدی اختیارات استعمال کرتے ہوئے بھی معاف کر سکتا ہے. اور دوسرا بنیادی فرق یہ ہوتا ہے، ایک قاضی میں، ایک جج میں، دنیا کی عدالت میں، اور ایک بادشاہ میں، پھر اللہ کی ذات میں، کہ دنیا میں جب کوئی شخص جرم کرتا ہے، کوئی چوری کرتا ہے، کوئی ڈاکہ ڈالتا ہے، کسی بھی قسم کا کوئی جرم کرتا ہے اور اس جرم کی اس کو سزا دی جاتی ہے، تو سزا دینے کے بعد بھی حکومت کی لسٹ میں، حکومت کی فہرست میں اس نام، اس شخص کا نام ہوتا ہے. آئندہ کے لیے جب بھی اس قسم کا کوئی جرم ہوتا ہے، اس قسم کی کوئی
हरकत होती है तो अगरचे वो अपनी सज़ा भुगत चुका है लेकिन एक दफ़ा ज़रूर उसके पास जाते हैं या उसका हाल अहवाल ज़रूर लेते हैं कि कहीं ये मुजरिम दोबारा तो इस जुर्म में मुलविस नहीं है। यानी उनकी फहरिस्त में उस मुजरिम का नाम मौजूद होता है, वो मिटाते नहीं हैं, हटाते नहीं अपने रिकॉर्ड से, रिकॉर्ड में महफूज रहता है कि इस शख्स ने इतने साल पहले, इतने दिन पहले, फलां दिन ये जुर्म किया था। चाहे अदालत उसको माफ़ कर दे, चाहे अदालत उसको सज़ा दे दे, रिकॉर्ड में उसका नाम मौजूद होता है। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात वो मालिक यौमिद्दीन है, वो क़यामत के दिन की मालिक है, अल्लाह क़यामत के दिन का मालिक है, बादशाह है। और अल्लाह ताला की रहमत है कि अल्लाह ताला अर्रहमान अर्रहीम है, तो अल्लाह ताला इंसान जब तौबा करता है तो इंसान के गुनाह को सिर्फ ये नहीं कि माफ़ कर देते हैं बल्कि उसका रिकॉर्ड भी साफ़ कर देते हैं, उसके रिकॉर्ड से वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। चुनाचे हदीस शरीफ के अंदर आता है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं इस हदीस के, आपने फरमाया इज़ा ताबल अब्द, कि जब कोई बंदा तौबा करता है अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा कर अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी का इजहार करके अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगता है, अनसल्लाहु हफ़ज़तहु ज़ुनूबहु, तो अल्लाह ताला उसके फरिश्तों को उसका वो गुनाह भुला देते हैं। यानी उसके जो फरिश्ते इस काम के लिए मुकर्रर हैं कि इसका गुनाह लिखेंगे, अल्लाह ताला तौबा करने के बाद उन फरिश्तों से वो गुनाह भुला देते हैं, उनको याद ही नहीं रहता कि इस शख्स ने कोई गुनाह किया था या नहीं किया था। और आगे आपने फरमाया वह अनसा ज़ालिका जवारिहहु, उसके आज़ा से भी उस गुनाह को भुला देते हैं। क़यामत के दिन इंसान का एक एक उज़्व गवाही देगा, اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم, अल्लाह ताला फरमाते हैं क़यामत के दिन हम मुंह को ताला लगा देंगे, हाथ गवाही देंगे, पैर गवाही देंगे, हाथ बताएगा मैंने क्या गुनाह किया, खुद पैर खुद बताएगा कि मैं किस गुनाह की तरफ चल कर गया था। तो ये सारे आज़ा इंसान पर क़यामत के दिन गवाह बनकर पेश होंगे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब कोई शख्स तौबा करता है अल्लाह ताला उसके जिस्म के आज़ा से भी उस गुनाह को भुला देते हैं। और आगे आपने फरमाया वमालिमहु फिल अर्ज, सिर्फ फरिश्तों से उसके जिस्म के आज़ा से नहीं, हदीस शरीफ में ये भी आता है कि ज़मीन के जिस टुकड़े पर इंसान ने गुनाह किया होगा या कोई नेकी का काम किया होगा, क़यामत के दिन ज़मीन का वो टुकड़ा भी गवाही देगा। अगर ज़मीन के किसी टुकड़े पर किसी ने नमाज पढ़ी है तो वो टुकड़ा भी गवाही देगा कि इसने यहाँ नमाज पढ़ी थी, इसने यहाँ तिलावत की थी, इसने यहाँ ये खैर का काम किया था। और अगर गुनाह किया है तो उसके खिलाफ गवाह बनकर भी पेश होगा कि मेरे फलां हिस्से पर इस बंदे ने ये गुनाह किया था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब इंसान तौबा करता है अल्लाह ताला ज़मीन के उस हिस्से से भी उस गुनाह के निशानात को मिटा देते हैं, फरिश्तों को भी भुला देते हैं, उसके जिस्म के आज़ा को भी भुला देते हैं, ज़मीन से उस गुनाह के निशानात को भी मिटा देते हैं। आगे आपने फरमाया हत्ता यल्कल्लाह यौमल क़ियामा वलैसा अलैहि शाहिदुम मिनल्लाहि बिज़म्बिन, यहाँ तक कि क़यामत के दिन वो अल्लाह के साथ इस हाल में मुलाकात करेगा कि उसके गुनाह पर कोई गवाह मौजूद नहीं होगा। न फरिश्ते गवाही दे सकेंगे कि इसने ये गुनाह किया था, न उसके जिस्म के आज़ा गवाही दे सकेंगे कि इसने ये गुनाह किया था, न ज़मीन का कोई टुकड़ा गवाही दे सकेगा कि इसने ये गुनाह किया था। अल्लाह ताला इन सब से उस गुनाह को भुला देते हैं, शर्त ये है कि इंसान तौबा कर लें। ये फ़र्क है एक मालिक में और एक जज में, दुनिया की अदालत में और अल्लाह की बादशाहत में ये फ़र्क है कि दुनिया का काजी, दुनिया का सिस्टम, दुनिया का निज़ाम आपकी तौबा करने के बाद भी आपका नाम उस रिकॉर्ड में रखता है कि ये इस जुर्म के रिकॉर्ड में जिन लोगों के नाम हैं ये भी उन नामों में से एक है। अल्लाह ताला उस रिकॉर्ड को बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं। ये मतलब है मालिक यौमिद्दीन, कि अल्लाह ताला रोज़े जज़ा का
مالک ہے، تو اللہ تعالیٰ جب مالک ہے تو اللہ تعالیٰ کو اختیار ہے، اللہ تعالیٰ جس کو معاف کرنا چاہے، یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، جس کو اللہ معاف کرنا چاہے اللہ تعالیٰ معاف کرنے پر قدرت رکھتا ہے۔ اور ظاہر ہے جب اللہ تعالیٰ کی صفت رحمان اور رحیم ہے، اور جیسے میں نے تفصیل سے یہ بات عرض کی تھی کہ جب اللہ کی صفت ہے رحمان اور رحیم، تو اللہ اپنے کسی بندے کو عذاب دینا نہیں چاہتا، بس یہ ایک شرط ہے کہ انسان اللہ کے حضور توبہ کرے، اپنے گناہوں پر ندامت کا اظہار کرے، توبہ استغفار کرے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انشاءاللہ ضرور اس کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمائیں گے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ اس آیت کے اندر عقیدہ آخرت بیان کیا گیا ہے، اور اس بات کی طرف بھی میں پہلے اشارہ کر چکا ہوں کہ یہ اسلام کے بنیادی عقائد ہیں، عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت، عقیدہ آخرت، عقیدہ تقدیر، یہ ختم نبوت کا عقیدہ، یہ سارے عقائد جن پر ہم ایمان لاتے ہیں یہ اسلام کے بنیادی عقائد ہیں، جن پر کوئی کمپرومائز کسی مسلمان کے لیے ممکن نہیں ہے، کوئی مسلمان اس پر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتا۔ عقائد پر کمپرومائز کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ مسلمان نہیں رہتا۔ اور یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ اس وقت مسلمانوں کے خلاف، مسلمانوں کو اپنے عقائد سے دور لے جانے کے لیے دنیا کے اندر بہت سارے لوگ، بہت ساری این جی اوز، بہت ساری تحریکیں کام کر رہی ہیں۔ اور یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ کبھی بھی کوئی دشمن یہ کسی مسلمان کو آ کر ہرگز نہیں کہے گا کہ تم عقیدہ آخرت کا انکار کر دو، کوئی دشمن اتنا بے وقوف نہیں ہے مسلمانوں کا کہ وہ کسی مسلمان کے پاس ٹی وی کے ذریعے، ریڈیو کے ذریعے، اخبار کے ذریعے، کتاب کے ذریعے، رسالے کے ذریعے، میسج کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے وہ کسی مسلمان کو یہ پیغام دے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ آخرت کا انکار کر دو، کون اس کی بات مانے گا؟ یا کوئی یہ کہہ دے کہ اللہ کی توحید کا انکار کر دو یا رسالت کا انکار کر دو، کبھی بھی کوئی دشمن کسی مسلمان کو اس کے عقیدے سے اس طریقے سے دور نہیں کر سکتا، اس کے لیے وہ چور راستے اختیار کرتا ہے، اس کے لیے وہ خوشنما اچھے نعرے اختیار کرتا ہے جن نعروں کے پیچھے مسلمان بڑے شوق شوق سے جاتے ہیں کہ یہ تو بڑی اچھی بات کرتا ہے، یہ تو بہت معقول بات کرتا ہے، اس کا تو انداز گفتگو بہت اچھا ہے۔ اور چلتے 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 جب اینڈ ہوتا ہے تب اس کو پتہ چلتا ہے کہ میں کدھر پہنچا ہوں۔ میں اس کی ایک دو مثالیں عرض کرتا ہوں کہ عقیدہ آخرت سے دور کرنے کے لیے ہمارے معاشرے میں یا مسلمانوں کو عقیدہ آخرت کے حوالے سے شک میں ڈالنے کے لیے، کشمکش میں ڈالنے کے لیے کس طریقے سے کوشش کی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر جب یہ بات کی جاتی ہے کہ مذہب انسان کا انفرادی معاملہ ہے، جو ہمارا لبرل طبقہ ہے، سیکولر طبقہ ہے، ان کی جانب سے یہ بات کی جاتی ہے جب کسی کو کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ کام کرو، یہ کام نہیں کرو، نماز پڑھو، امر بالمعروف نہیں عن المنکر، دین کی تبلیغ جب کسی کو کی جاتی ہے تو وہ آگے سے جواب میں کہتے ہیں کہ مذہب ہر انسان کا انفرادی معاملہ ہے۔ تو یہ دیکھنے میں تو بڑا اچھا خوشنما نعرہ لگتا ہے۔ اب یہاں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اسلام کسی کو مجبور نہیں کرتا، لا اکراہ فی الدین، اسلام کسی کو مجبور نہیں کرتا کہ ضرور اسلام قبول کرو، لیکن اس حدیث شریف کا، اس آیت کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ انسان جب مسلمان ہو جائے تو مسلمان ہونے کے بعد پھر اس پر شریعت کی پابندی کرنا یہ لازم ہے۔ یہ تو شریعت میں نہیں کہا گیا کہ کسی کو زبردستی مسلمان کرو، لیکن یہ شریعت کا لازمی حصہ ہے کہ جب کسی مسلمان نے کلمہ پڑھ لیا، وہ مسلمان ہو گیا، اب اس پر شریعت کی اتباع کرنا یہ لازم ہو گیا۔ جب آپ کسی مسلمان کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ مذہب تو اس کا نجی معاملہ ہے، اس کا پرائیویٹ معاملہ ہے، اس کا مطلب وہ جو چاہے کرے،
और जो चाहे करे का मतलब चाहे वो जन्नत में जाए चाहे वो जहन्नम में जाए, ये नजरिया ही उसको भुला दो कि कयामत में मैंने उठना भी है। इसलिए कि ये तो मेरा प्राइवेट मामला है, जब मेरा प्राइवेट मामला हो गया तो मेरी मर्जी मैं कुछ कहूँ, इसकी मर्जी ये कुछ कहे, इसकी मर्जी ये कुछ कहे, जिसकी मर्जी में जो आए वो उस मजहब को इख्तियार करता रहे, उस रास्ते को इख्तियार करता रहे, कि ये तो मेरा प्राइवेट मामला है। नतीजे के अंदर, नतीजे के तौर पर उनकी ज़र्ब अकीदा आखिरत पर है कि मुसलमानों का अकीदा आखिरत कमज़ोर हो जाए, ये तसव्वुर मिटा दिया जाए कि जन्नत जहन्नम भी है। और इसी बात को मजीद अपनी मजबूत करने के लिए वो फिर वार करते हैं किस पर, उलमा पर। ये बात हमें अच्छे तरीके से समझनी चाहिए कि इस वक्त दुनिया के अंदर तहजीबों की जंग है, तहजीबों का तसादुम है, नजरियात की जंग है। और नजरियात की जंग का सबसे पहला उसूल ये होता है कि अपने मुखालिफ को आवाम के सामने, तहजीबी तसादुम का पहला उसूल ये होता है कि अपने मुखालिफ को आवाम के सामने रुसवा कर दो, आवाम की नजरों में बेवकूफ कर दो। जब आपने अपने मुखालिफ को आवाम की नजरों में बेवकूफ कर दिया, आप खुद वो तहजीबी जंग जीत जाएंगे। आपको किसी किस्म के एटम बम की, किसी गोली चलाने की जरूरत नहीं। आपने जब अपने मुखालिफ को आवाम के सामने बेवकूफ किया, आप खुद ब खुद जंग जीत जाएंगे। चुनाचे क्या कहा जाता है कि मजहब की तशरीह करना ये मौलवियों की जिम्मेदारी नहीं है, मौलवियों ने ठेका ले रखा है मजहब की तशरीह का। मौलवी हमें बताते हैं कि दीन ये है, नमाज इस तरीके से पढ़नी है, रोज़ा इस तरीके से रखना है, निकाह इस तरीके से करना है, तलाक का ये तरीका है, मामलात इस तरीके से करने हैं, मुआशरत का ये तरीका है। ये मौलवियों की जिम्मेदारी नहीं है। क्या मतलब? यानी आप कुरान को खुद समझें, जो आपकी समझ में आए आप वो रास्ता इख्तियार करें, आप कुरान को खुद समझें जो आपकी मर्जी में आए आप वो रास्ता इख्तियार करें, आप कुरान को खुद समझें जो आपकी मर्जी में आए आप वो रास्ता इख्तियार करें। तो हर शख्स कुरान खोलेगा और जो उसकी समझ में आ जाए, चाहे उसको अरबी की अलिफ बा भी नहीं आती हो, वो भी कुरान खोल कर कह देगा कि मुझे तो इस आयत से ये समझ आता है लिहाजा मैं इस आयत से ये मफहूम लेता हूँ। दूसरा कहेगा मुझे ये समझ आता है, तीसरा कहेगा मुझे ये समझ आता है। गोया आवाम के हाथ में दीन की तशरीह दे दी जाए, जिसकी मर्जी में दीन की जो तशरीह आए वो करता रहे। नतीजा क्या है? नतीजा ये है कि इसकी परवाह उसको नहीं है कि मैं जन्नत में जाता हूँ मैं जहन्नम में जाता हूँ, अकीदा आखिरत की तो कोई हकीकत ही नहीं। और हमारे लोग कहते हैं कि बात तो बड़ी अच्छी करता है, बात तो बड़ी माकूल करता है, उसको ये नहीं पता कि हकीकत में इसका मकसद क्या है। चुनाचे यही वजह है, ये जो हमारे यहां कहा जाता है ना कि मौलवी लोगों को काफिर बनाते हैं, इस बात को भी अच्छे तरीके से समझना चाहिए। पहली बात तो ये समझें कि किसी को काफिर कहना ये कोई मजाक की बात नहीं है, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है कि जिसकी मर्जी में आए किसी को काफिर कह दें कि फलां काफिर है, वो कहे इस फिरके वाला काफिर है, ये कहे उस फिरके वाला काफिर है, ये कोई मजाक नहीं है। हदीस शरीफ के अंदर आता है, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, हमारे यहां असल बदनामी का एक सबब यह भी है कि खिलाफ शरीयत और गैर मोहतात और गैर इस्लामी रवैया इख्तियार करके खुद लोगों को दीन से दूर किया गया है। हदीस शरीफ के अंदर आता है, हुजूर अली सलातु वसलाम ने इरशाद फरमाया, मन काल अली अखीही या काफिर फकद बा अभी अहदुहुमा, जिसने अपने किसी मुसलमान भाई को कहा ए काफिर, तो आपने फरमाया इस नारे का, इस लकब का उन दोनों में से एक तो जरूर मुस्तहिक हो गया। क्या मतलब? यानी या तो अगर सामने वाला वाकयतन काफिर था तब तो वो काफिर हो गया, अगर वो नहीं था और इसने कहा ये बोलने वाला खुद काफिर हो गया। ये बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। एक दूसरी रिवायत है बुखारी शरीफ की, हुजूर अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया, मन रमा मुमिनन बिल कुफरी फहुवा का कत्लिही, जिसने किसी मुसलमान पर कुफर का इल्जाम लगाया वो ऐसा है गोया उसने उसको कत्ल कर दिया।
تو کسی پر کفر کا الزام لگانا، کسی کو کافر قرار دینا، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ ہمارے علماء نے یہ تک لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی بات کہے اور اس کی اس بات میں 99 احتمال اس بات کے ہوں کہ یہ کفر ہے، اور ایک احتمال اس بات کا ہو کہ اس میں اسلام کا احتمال بھی ہے، تو ہم اس ایک احتمال کو لے کر 99 احتمالات کو چھوڑ دیں گے اور ہم کہیں گے کہ یہ بھی قرآن کریم کا حصہ ہے۔ جس طرح قرآن کریم میں مالک یوم الدین آیا ہے، اسی طرح قرآن کریم میں یہ بھی آیا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کرتا۔ قرآن کریم نے خود بتایا ہے کہ کون کون کافر ہے، اجماع امت سے ثابت ہے بہت ساری چیزیں۔ تو علماء جب قادیانیوں کو کافر کہتے ہیں تو وہ کافر بناتے نہیں ہیں، وہ کافر بتاتے ہیں۔ ان دونوں میں فرق ہے، کسی کو کافر بنانا اور کسی کو کافر بتانا۔ علماء کسی کو کافر نہیں بناتے، میں مستند علماء کی بات کر رہا ہوں۔ آج کل تو ہر شخص ہی کسی کے بارے میں بھی جی چاہتا ہے کافر بنا دیتا ہے، ان کی میں بات نہیں کر رہا، اور ان سے ہمارے علماء کا، ہمارے اکابر کا کوئی تعلق بھی نہیں۔ میں بات کر رہا ہوں مستند علماء کی، اپنے اکابر کی۔ وہ کسی کو کافر بناتے نہیں ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ یہ کافر ہے، اور اس لیے بتاتے ہیں تاکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے دور رہے۔ وہ اس کو جوڑ دیتے ہیں قرآن کی اس آیت سے، مالک یوم الدین، کہ روز جزا کا مالک تو اللہ ہے، تو اس مولوی کو کیا پڑی ہے کہ یہ کہتا ہے وہ مسلمان ہے اور یہ کافر ہے۔ مقصد کیا ہوا، نتیجہ کیا ہوا، حاصل کیا ہوا؟ حاصل یہ ہوا کہ اس مولوی کی بات کا کوئی اعتبار نہیں کرو۔ جب اعتبار نہیں کریں گے تو ظاہر ہے علم دین کا ماہر تو مولوی ہوتا ہے۔ کسی نے فزکس پڑھی ہے، کسی نے کیمسٹری پڑھی ہے، کوئی انجینئر بنا ہے، کوئی سائنسدان بنا ہے، کوئی ڈاکٹر بنا ہے۔ اب اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ آپ کی اگر طبیعت خراب ہو تو کسی MBBS ڈاکٹر کی بات مت ماننا۔ آپ کی اگر طبیعت خراب ہو جائے تو کتابیں تو موجود ہیں، آپ کتاب اٹھائیں، اس میں دوائی دیکھیں، اپنے لیے دوائی تجویز کریں، وہ دوائی کھائیں۔ کسی MBBS ڈاکٹر کی بات نہیں ماننا۔ یہ علاج کرنا کیا ڈاکٹروں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے علاج کرنے کا؟ کیا ہم نہیں کر سکتے کسی کا علاج؟ تو نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ موت ہوگی، نتیجہ ناکامی ہوگی۔ ایسے شخص اپنی زندگی کے ساتھ کھیلے گا، ہر شخص کہے گا کہ یہ بے وقوف ہے۔ پنکھا خراب ہو جائے اور میں یہ کہوں کہ کسی الیکٹریشن کو نہیں بلانا، یہ کیا الیکٹریشن کا ٹھیکہ ہے؟ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہی پنکھا ٹھیک کریں گے۔ میں آج ڈاکٹر کو بلاؤں گا، وہ پنکھا ٹھیک کرے گا۔ تو ظاہر ہے جس طرح یہ بات غلط ہے، بالکل اسی طرح یہ بات بھی غلط ہے کہ مولویوں نے دین کا ٹھیکہ لے رکھا ہے۔ مولویوں نے دین کا ٹھیکہ نہیں لے رکھا، انہوں نے اس فیلڈ میں اسپیشلائزیشن کی ہے، انہوں نے اپنی زندگی کو اس کام کے لیے وقف کیا ہے، 15-15، 20-20 سال اس علم کو، دین کے علم کو، قرآن و حدیث کو پڑھا ہے۔ آپ پڑھیں، آپ کا جس طبقے سے، جس قوم سے، جس نسل سے، جس زبان سے تعلق ہو، آپ بھی بیٹھ کے بیان کریں۔ تو علماء سے دور کرنے کا مقصد بھی یہ ہوتا ہے۔ اس طرح کی جو باتیں کی جاتی ہیں نا، دیکھنے میں بڑی اچھی لگتی ہیں۔ میں اس چیز کی مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی کوئی شخص آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ عقیدہ آخرت کا انکار کرو، کوئی اتنا بے وقوف نہیں ہے۔ ہاں وہ یہ کہے گا کہ یہ مولویوں کو کیا پڑی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ وہ کافر ہے، حالانکہ روز جزا کا مالک تو اللہ ہے، یہ تو اللہ فیصلہ کرے گا۔ مطلب یہ کہ چھوڑ دو، دنیا میں چھوڑ دو کا مطلب یہ کہ جنت جہنم ہے ہی نہیں۔ تو یہ وہ خوش نما نعرے ہوتے ہیں، یہ صرف میں ایک دو مثالیں میں نے دی ہیں، یہ وہ خوش نما نعرے ہوتے ہیں جن کو دیکھنے میں ہمارے نوجوان یا ہمارے پڑھے لکھے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت اچھی بات کر رہا ہے، لیکن حقیقت میں وہ شوگر کوٹڈ زہر ہوتا ہے، وہ مٹھائی کے اندر آپ کو زہر بن کر کے دیتے ہیں۔ جب قرآن کریم نے کہہ دیا
لن ترضى عنك اليهود ولن نصارى حتى تتبع ملتهم, کہ یہود و نصارہ اس وقت تک تم سے راضی نہیں ہو سکتے جب تک تم ان کی ملت اختیار نہ کر لو, ان کا مذہب اختیار نہ کر لو. تو میرا مسلمان بھائی کیسے کھڑا ہو کر کہہ دیتا ہے کہ وہ میرا خیرخواہ ہے اور یہ مسلمان میرا بدخواہ ہے؟ قرآن تو کہتا ہے کہ وہ تمہارا بدخواہ ہے, اور ایک مسلمان کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ نہیں وہ میرا خیرخواہ ہے. تو ایک یہودی ایک عیسائی وہ اگر دین کی تشریح کرے گا وہ تو میرے لیے ایکسیپٹیبل ہے, وہ تو میرے لیے قابل قبول ہے, لیکن ایک عالم دین دینی علوم کے اندر رسوخ رکھنے والا شخص اگر وہ دین کی تشریح کرے گا تو وہ میرے لیے قابل قبول نہیں ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ہمیشہ اس چیز کو سمجھنا چاہیے, اور اس کا علاج یہ ہے کہ علماء سے مساجد سے مدارس سے اپنے آپ کو اپنے بچوں کو جوڑیں. آج جو ہمارے اندر اسلام باقی ہے نا, ہمیں جو کلمہ آتا ہے, ہمیں جو نماز کا طریقہ آتا ہے, اس میں کسی شخص کی دو رائے نہیں ہے. یہ کس کی برکت سے, اللہ تعالیٰ نے کس کو ذریعہ بنایا ہے؟ اسی مولوی صاحب کو ذریعہ بنایا ہے جس کو حکومت بھی برا کہتی ہے, جس کو دشمن بھی برا کہتا ہے, اور جس کو اپنا ہر مقتدی بھی برا کہتا ہے. لوگ بھی کہتے ہیں یار یہ مولوی پتہ نہیں کیا کرتے ہیں, لوگوں کے چندے کھاتے رہتے ہیں, پیسے کھاتے رہتے ہیں. حکومت بھی کہتی ہے کہ مولوی دہشت گردی پھیلاتے ہیں, اور دشمن تو کہتا ہی ہے کہ مدارس دہشت گردی کے اڈے ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود وہ بیچارہ بیٹھا ہوا ہے کم تنخواہ پر, کہ اس سے کم وقت میں وہ اس سے اچھی تنخواہ لے سکتا ہے, اور بغیر کسی کا تانا سنے ہوئے. لیکن وہ سارے تانے سن کر زیادہ وقت دے کر کم پیسے لے رہا ہے, لیکن لوگوں کو دین سکھا رہا ہے. یہ انہی علماء کی برکت ہے, یہ ہماری علماء کی ہمارے اکابر کی اخلاص اور قربانیوں کا نتیجہ ہے. جن ممالک سے علماء کا کردار ختم ہوا, آج آپ جا کر وہاں ان کو دیکھیں, ان کا صرف نام اسلامی ہے, باقی ان کو یہ نہیں پتا کہ نماز کس طریقے سے پڑھی جاتی ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ شریعت کے معاملات کس طریقے سے ہوتے ہیں, کچھ شریعت کے بارے میں ان کو نہیں پتا. تو اس لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے ہر بچے کو عالم بنائیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر بچے کو آپ عالم بنائیں, لیکن اس کو مسجد سے مدرسے سے عالم دین سے ضرور جوڑیں. آپ اس کو انجینئر بنائیں, آپ جو جی چاہتا ہے, جس فیلڈ میں اس کا دل لگتا ہے, جس میں وہ مہارت حاصل کرنا چاہتا ہے, وہ چیز آپ اس کو سکھائیں, لیکن مسجد سے علماء سے مدارس سے اس کا تعلق مضبوط رکھیں, تاکہ وہ جہاں بھی ہو جس فیلڈ میں بھی ہو اس کو یہ پتا ہو کہ میں مسلمان ہوں. بس یہ اس کو پتا ہو میں مسلمان ہوں, تاکہ کوئی اس کے عقیدوں کے ساتھ نہ کھیل سکے. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک مرتبہ ترجمہ کرتے ہیں اور پھر دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم, جو سب پر مہربان ہے, بہت مہربان ہے. مالک یوم الدین, مالک ہے بدلے کے دن کا. ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. و ایاک نستعین, اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا, اور نہ ہی بھٹکے ہوئے لوگوں کا راستہ. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ ہمیں قرآن کریم پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما, قرآن کریم سے سچا لگاؤ نصیب فرما, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع نصیب فرما, شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, مسجد سے مدرسے سے دین سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا رحم.